उनका कलाम सुनना है। तो मैं बहुत ही अदब और एहतराम के साथ बिहार भी आऊँ हूँ, शफी मशादी साहब जो इज्जत नाब चेयरमैन उर्दू मुशावरती बोर्ड हैं, उनसे गुजारिश करता हूँ कि चंद शेर हमें बतौर तबर्रुक इनायत फरमाएं। मोहतरम शफी मशादी साहब, और मैं गुलजार साहब का कलाम सुनने में महत था, मैंने देखा ही नहीं कि कामना जी तशरीफ ले गई। मैं आपका ज्यादा वक्त नहीं दूंगा, बहुत मुख्तसर जिंदशार में आपकी बहुत अच्छे अच्छे शोरा दो शोरा बहुत बाकी हैं, बहुत अच्छी शायद मुझे सुनना होगा, चार में इसलिए पहले सुना रहा हूँ जिस माहौल तस्करा मुख्तलिफ शोरा ने किया है। ये कैसा ये कैसा रंगे उफुक है लहू लहू अबके, ये कैसा रंगे उफुक है लहू लहू अबके, और अमीरे शहर ने खून से भरा सुबू अबके, अमीरे शहर ने खून से भरा सुबू अबके, अब फिर आया कत्ल का मौसम चले सुए मक्तल, फिर आया कत्ल का मौसम चले सुए मक्तल, अजब है क्या जो कह दे मुझे कि तू अब के, अजब है क्या जो कह दे मुझे कि तू अब के। गजलों की इस महफिल में एक छोटी सी चंद अशार की नज़्म सुना रहा हूँ, मैं खुद इश्तियाक से सुन रहा हूँ, जौहर साहब को सुनने के लिए बैठा हुआ हूँ। इस नज़्म का उन्वान है सवाल, ये सवाल मुख्तलिफ शोरा ने अपने अंदाज में उठाया है, मैं आपसे सुना रहा हूँ। बहुत छोटी सी है सवाल, कि नसीब सुबह तेरी रंगे शाम भी तेरे, नसीब सुबह तेरी रंगे शाम भी तेरे, नसीब तेरी सबा के खराम भी तेरे, नूदे सुबह तेरी रंगे शाम भी तेरे, नसीब तेरी सबा के खराम भी तेरे, ये खून भी तेरा सुराही भी जाम भी तेरे, ये खून भी तेरा सुराही भी जाम भी तेरे, समंदरों से घिरे तश्ना काम भी तेरे, समंदरों से घिरे तश्ना काम भी तेरे, और जहां पनाह भी आली मुकाम भी तेरे, जहां पनाह भी आली मुकाम भी तेरे, नबी रसूल अलैहिस्सलाम भी तेरे, नहा पनाह भी आली मुकाम भी तेरे, नबी रसूल अलैहिस्सलाम भी तेरे, और सभी है तेरे तो हंगामा कूबकू क्यों है, सभी है तेरे तो हंगामा कूबकू क्यों है, हरेक समत ये मंजर लहू लहू क्यों है, ये सवाल है कि हरेक समत ये मंजर लहू लहू क्यों है, और तू चाके दामने इतराक ही रफू कर दे, नजम खत्म हो रही है कि तू चाके दामने इतराक ही रफू कर दे, और नहीं तो मेरे जिगर को लहू लहू कर दे। क्या करना है शफी मशदी साहब की नज्म ने हमें रोशनी अता फरमाई है इस नज्म ने और आपके कलाम ने, और खवातीनों हजरात ख्वाब की तरह बिखर जाने को जी चाहता है, ऐसी तन्हाई के मर जाने को जी चाहता है, घर की दहशत से लड़सता हूँ मगर जाने क्यों, शाम होती है तो घर जाने को जी चाहता है। तो आइए घर चले अपने नहीं गजल के घर, और गजल के उस घर जहाँ एक फनकार बूढ़ी गजल के जर्द रुखसारों को अपने दिल का ताजा लहू पिला रहा है, उस फनकार का नाम है जनाबे ताहिर फराज। मोहब्बतों के शायर, मोहब्बतों के नाजुक जज्बात के इजाजत से शायर, आप सहनी तौर पर बिल्कुल चगुप्ता हो जाएं उनका कलाम सुनकर, और उसके बाद जनाबे जौहर होंगे और आप गुलजार साहब यकीन जानिए अपने आप में हमारे सदर ये वो लोग हैं जो अपने आप में एक महफिल भी हैं और एक अंजुमन भी हैं और एक इदारा भी है। तो हमारी खुशनसीबी है कि हम इस इदारा में आज का एक इशारा किया, आप हजरात भी बहुत खुशनसीब हैं कि इस मौके पर आप सबकी शिरकत है और हमारी भी शिरकत है, और हमारी शायरी भी सुनाई है, ये भी भाई साहब करवा दे दिए। तो ये तो बात मैंने कही,
اب اس سے بڑھ کے سزا اور کیا ہماری؟ اب اس سے بڑھ کے عدل والا کیسے کرے؟ احتجاج بھی درج کرائے گا تو اس کے پاس سلیقہ تو غزل کا اگر ہے تو وہ ملا سکتا ہے، نہیں ہے تو پھر تو بات اس کی۔ اب اس سے بڑھ کے سزا اور کیا ہماری ہے؟ اب اس سے بڑھ کے سزا اور کیا ہماری ہے؟ تمہارے عہد میں جو زندگی گزاری، اب اس سے بڑھ کے سزا اور کیا ہماری ہے؟ تمہارے عہد میں جو زندگی گزاری ہے، آپ کو سارا علم ہے، سارے حالات کا علم ہے الحمدللہ، زیادہ بولنا مناسب نہیں، اس لیے ذہین لوگوں کے سامنے لپو شائع کرنا اپنی عزت کو بھی خطرے میں ڈالنا۔ تمہارے عہد میں جو زندگی گزاری ہے ایک کردار ہے، وہ میرے ایک شعر میں آتا ہے، وہ آپ پہنچیں گے انشاءاللہ۔ اب اس سے بڑھ کے سزا اور کیا ہماری ہے؟ تمہارے عہد میں جو زندگی گزاری ہے، کراہتا ہوا سورج یہ کہہ کے ڈوب گیا، کیا کہنا ہے، کراہتا ہوا سورج یہ کہہ کے ڈوب گیا، یہ کہہ کے ڈوب گیا، وہ جنگ جیتی ہوئی تھی جو میں نے ہاری، کراہتا ہوا سورج یہ کہہ کے ڈوب گیا، وہ جنگ جیتی ہوئی تھی جو میں نے ہاری ہے۔ تمام تر فلسفے، تمام تم تاریخی حوالے، ہماری 1400 سال پرانی تمام تر زندگی کے اور ہمارے کرداروں کے، میں دو مصروں میں غزل کی شاعری کی رعایت کے ساتھ آپ کے دو مصرے پیش کر دیتا ہوں، کچھ نہیں ہے جناب، بس اتنی سی بات۔ کراہتا ہوا سورج یہ کہہ کے ڈوب گیا، وہ جنگ جیتی ہوئی تھی جو میں نے ہاری ہے، کھلا ہوا تیرے ماتھے پہ ہے جو کالا گلاب، پہلی بار یہ علامت نظم ہو رہی ہے جناب، کھلا ہوا تیرے ماتھے پہ ہے جو کالا گلاب، بدی کے باغ پہ تنہا یہ پھول بھاری ہے۔ بدی کے باغ پہ کھلا ہوا تیرے ماتھے پہ ہے جو کالا گلاب، بدی کے باغ پہ تنہا یہ پھول بھاری ہے، نظر بچا کے گزرتے ہو، نظر بچا کے گزرتے ہو، نظر بچا کے گزرتے ہو تو گزر جاؤ، کیا کہنا، نظر بچا کے گزرتے ہو تو گزر جاؤ، میں آئینہ ہوں میری اپنی ذمہ داری۔ کیا کرنا تو گزر جاؤ، تو گزر جاؤ، میں آئینہ ہوں، میں آئینہ، بہت شکریہ، نظر بچا کے گزرتے ہو تو گزر جاؤ، میں آئینہ ہوں میری اپنی ذمہ داری۔ دیکھیے، جب تک بے باغ صاحب اور گلزار صاحب اور ہمارا دوست سنیل کمار تنگ اور بھی بہت سے لوگ ہیں، یقین جانیے اردو کو تو بے سبب، اردو کو تو وہی لوگ نہیں اچھا سمجھتے جن کا شین خواب درست نہیں ہے، میں سیدھی بات، یہ بھی اچھا ہے، بس خیر اچھا نا، جب ایک چیز ہم سے ادا نہیں ہو رہی تو ہم نے کہا یہ انگور کھٹے، لیکن اگر جن کا شین خواب درست ہے وہ ان کی اردو اور اردو سے محبت قدرتی طور پہ ہو جاتی ہے۔ آج تو میں ان کا فین ہو گیا، مجھے یقین مانیے آج اس مشاعرے سے میں بے باغ صاحب آپ کی شاعری اور آپ کے علم اور آپ کی محبت کو لے کے جاؤں گا، اور آپ ایسے ایسے لوگ آپ کے یہاں۔ کراہتا ہوا سورج ضیاء، کراہتا ہوا سورج یہ کہہ کے ڈوب گیا، وہ جنگ جیتی ہوئی تھی جو میں نے ہاری ہے۔ ایک قطع سنانا چاہتا ہوں، حالات کا اثر مجھ پہ نہیں ہوتا، اگر میں ایسا کہوں تو بےحس کر لاؤں گا، لیکن مجبوری ہے کہ میں غزل کا شاعر ہوں تو مجھے غزل کا دامن بھی پکڑے رہنا پڑتا ہے۔ ایک مصرے کا تصرف ہوں اور میں چار مصرے آپ کی خدمت میں حاضر کرتا ہوں۔ بھائی چارہ ہو، بھائی چارہ ہو، بھائی چارہ ہو،
میں اتنا پڑھ چکا یقین مانی مگر ان دونوں حضرات کی گفتگو کا سلسلہ جو ہے اللہ دراز کرے اور یہ اسی طرح میری شاعری کو نہ سنا اور اپنی گفتگو میں معاف کیجیے گا میں نے آپ کو ڈسٹرب کر دیا. بھائی چارہ ہو محبت ہو کہ اخلاص و وفا. جس کو دیکھو وہ یہ کہہ رہا تھا سب یہ ہونا چاہیے یہ ہونا. ارے میں الگ سے سوچتا ہوں اور آپ کو بھی مجبور کرتا ہوں کہ آپ میرے ساتھ چلیں سفر کریں. بھائی چارہ ہو محبت ہو کہ اخلاص و وفا. بھائی چارہ ہو محبت ہو کہ اخلاص و وفا. کوئی بھی بات ہو ہر بات کی حد ہوتی ہے. کیا کہنا. بھائی چارہ ہو محبت ہو کہ اخلاص و وفا. کوئی بھی بات ہو ہر بات کی حد ہوتی ہے. سر جھکائے ہوئے لوگوں تمہیں معلوم نہیں ظلم سہنے سے بھی ظالم کی مدد ہوتی ہے. بھائی چارہ ہو محبت ہو کہ اخلاص و وفا. کوئی بھی بات ہو ہر بات کی حد ہوتی ہے. سر جھکائے ہوئے لوگوں تمہیں معلوم نہیں ظلم سہنے سے بھی ظالم کی مدد ہوتی ہے. بالکل بالکل حق کی بات ہے. وہ سمجھتے ہیں کہ حالات سے ڈر جائیں گے. اب یہاں سے ایک کردار ہے وہ سمجھتے ہیں کہ حالات سے ڈر جائیں گے اور کیا ہوگا یہی ہوگا. اور کیا ہوگا وہ سمجھتے ہیں کہ حالات سے ڈر جائیں گے اور کیا ہوگا یہی ہوگا کہ مر جائیں گے. اب یہ دو مصرے اگلے جو میں پیش کر رہا ہوں اس میں یہ بس وہی ہے اشارے بازی کا معاملہ ہے. اور کیا ہوگا یہی ہوگا کہ مر جائیں گے. ہم پہ تو سارے زمانے کے کھلے ہیں رستے. ہم پہ تو سارے زمانے کے کھلے ہیں رستے. آپ یہ سوچئے بکھرے تو کدھر گئے. ہم پہ تو سارے زمانے کے کھلے ہیں کیونکہ محبت کرنے والا کہیں بھی چلا جائے اس کے لیے ہر جگہ کے دروازے باغ ہو جاتے ہیں. یہ صرف نفرت کرنے والوں کے لیے ہر جگہ نہ دروازہ کھلتا ہے اور نہ جگہ بنتی ہے. ہم پہ تو سارے زمانے کے کھلے ہیں رستے. آپ یہ سوچئے بکھرے تو کدھر جائیں گے. اب یہ تو سب ہو گیا. میں چاہتا ہوں کہ آپ کو تھوڑا سا غزل کے ماحول میں لے کے آؤں. تو میں سب سے پہلے کوشش یہ کرتا ہوں کہ آپ تھوڑا سا اس طرف کے آئیں جدھر ہمارے گلزار صاحب بعد میں لے کے آپ کو آئے. عرض کرتا ہوں تمہیں بلانے کا. ایک لفظ آئے گا صاحب اس میں لیکن بہار ہے مجھے اس لیے بولنے میں کوئی قباحت ہی نہیں ہوگی انشاءاللہ. تمہیں بلانے کا سیون خیال آئے تو ہے. ابھی سیون پہ گاڑی ہے. تمہیں بلانے کا سیون خیال آئے تو ہم نظر میں اپنی گناہ گار لگنے لگتے ہیں. تمہیں بلانے کا سیون خیال آئے تو ہم بہار ہے اس پہ لفظ کی داد ملتی ہے. تمہیں بلانے کا سیون خیال آئے تو ہم نظر میں اپنی گناہ گار لگنے لگتے ہیں. تمہاری یاد کی عادت سی ہو گئی ہے ہمیں. نہ یاد آؤ تو بیمار لگنے. تمہیں بلانے کا سہون خیال آئے تو ہم نظر میں اپنی گناہ گار لگنے لگتے ہیں. تمہاری یاد کی عادت سی ہو گئی ہے. نہ یاد آؤ تو بیمار. اب چار شعر پڑھ دیتا ہوں سر. شام غم بھی سر. شام غم تو چھ شعر کی ہے اس لیے وہ مناسب نہیں. سر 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 چار شعر والی غزل سن لیجیے چونکہ ابھی جوہر کو بھی پڑھنا ہے.
سر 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 اچھا میں نے یہ چار شعر تازہ کہیں اس لیے میں یہاں سنانا اس لیے چاہتا ہوں کہ یہ جو ہے وہ اردو کا گھر اچھا بہت خوبصورت بھی سر اچھا ترنم سے سنا رہے ہیں ترنم سے سنا رہے کوئی آنسو جو کاغذ مطلب میں بھی بات ہو تو کچھ بات ہے بہار میں ایسا ہوتا شاعر تو سنا بھی نہیں جائے گا میرا ایمان ہے کوئی آنسو شاعر کی بات ہے کوئی آنسو جو کاغذ بھیگو جائے گا کوئی آنسو جو کاغذ بھیگو جائے گا کوئی آنسو جو کاغذ بھیگو جائے گا میر جیسا کوئی شیر ہو جائے گا میر جیسا کوئی شیر ہو جائے گا بیتاب بھائی ایک مصرعہ ہوں میں ایک مصرعہ تو
کو ایک شعر ہو گیا تو میں آپ کے ساتھ اگر آپ کہیں تو میں شعر وہ تبسم جو رخصت کرے گا تجھے مگر کا بھی ہو سکتا تھا شعر میں مجھے لگا یہ کہ جس کا ہے اسی کو جائے تو اچھا ہے وہ تبسم کسی اور سے دیکھو دل نہ لگانا کہ
चेहरा तुम्हारा कि दिन है सुनहरा है चेहरा तुम्हारा के दिन है सुनहरा और उस पर ये काली घटा कबहरा है चेहरा तुम्हारा कि दिन है सुनहरा और उस पर मैं जारी रखता हूँ मगर वो जारी रखने देना नहीं चाहता। चेहरा तुम्हारा के दिन है सुनहरा और उस पर ये काली घटाओं का पहरा गुलाबों से नाजुक महकता बदन है ये लब है तुम्हारे के खिलता चमन चेहरा तुम्हारा के दिन है सुनहरा और उस पर काली घटाओं का पहरा और उस पर ये काली घटाओं का पहरा गुलाबों से नाजुक महकता बदन है ये लब है तुम्हारे के खिलता चमन है बिखेरो खेलो जो दुल्फे तो शर्माए बादल ये जाहिद भी देखे तो हो जाए पागल ये जाहिद भी देखे तो हो जाए पागल वो पाकीज़ा औरत हो कभी जुगनुओं की कतारों में ढूंढा होता क्या है ये देखिए आखिरी लाइन पर ही इसका दारोमदार है इस बंद में जो कुछ भी कहना चाहते हैं बस मुझे इतना अर्ज करना है मैं माफी के साथ अपने नौजवानों से लिखकर बुजुर्गों के चक्कर में एक जुमले के साथ अपनी इस नज़्म के इस बंद को पेश करना चाहता हूँ कि इश्क मजाजी से इश्क की तरफ सफर किया जा सकता है सिर्फ इतनी सी गुजारिश इतनी सी बात जो मैंने महसूस की और उसके बाद शायरी जो शायरी है अहले दिल अपने हिसाब से सुनते हैं हम जैसे दुनियादार अपने हिसाब से सुनते कहते हैं इतनी सी बात और आपके लिए ये बात कभी जुगनुओं की कतारों में ढूंढा चमकते हुए चांद तारों में ढूंढा कभी जुगनुओं की कतारों में ढूंढा चमकते हुए चांद तारों में ढूंढा खजाओं में देखा बहारों में ढूंढा खजाओं में देखा बहारों में ढूंढा मचलते हुए आबशारों में ढूंढा मचलते हुए आबशारों में ढूंढा कभी तुम सा हसी इस जमाने में
سچے ہو کہ تیرے پاؤں سے کاٹا نہیں تھا
مطمئن ہوں کہ تیرے پاؤں سے کانٹا نکلا، ہم بھی خوش ہیں کہ تیری قید سے آزاد خاندان کے لوگوں میں
جسم تھا جو ریت کی پٹری پہ کٹ گیا، تیرو حرم ہی کیا یہ سبھی لوگ اسی کے، تیرو حرم ہی کیا مندر و مسجد ہی کیا، تیرو حرم ہی کیا یہ سبھی در اسی کے ہیں، وہ ایک نام سینکڑوں خانوں میں پڑے، تیرو حرم ہی کیا یہ سبھی در اسی کے، آندھیوں سے نہ گزروں ایسا اجالا ہو جاؤں، آندھیوں سے نہ گزروں ایسا اجالا ہو جاؤں، وہ نوازے تمہیں جگنوں سے سنگارا ہو، آندھیوں سے نہ گزروں ایسا اجالا ہو جاؤں، وہ نوازے تمہیں جگنوں سے سنگارا ہو جاؤں، ایک قطرہ ہوں مجھے ایسی صفت دے مولا، ایک قطرہ ہوں مجھے ایسی صفت دے مولا، کوئی پیاسا نظر آ جائے تو دریا ہو جائے، ذرا ہاتھ پاتھ کھول کھول کے سوچیے۔
साथ भी खुल जाएगी। बात जो पर्दे में है वो बात भी खुल जाएगी। अब मैं
زندگی کو ہے جو بیوی کی خوشی میں زندگی کو ہے جو چاہت کے اجالے میں رہے زندگی کو ہے جو ماں باپ کے سائے میں رہے زندگی ایسی گزاروں کی ہنستی ہی رہے چوڑیوں کی طرح جنگان کھڑکتی ہی رہے ساتھ جب تک ہے محبت کی پناہوں کرو پیار بھی پیار کرو پیار سے بابو کرو زندگی اس کی نائے اس کی نائے کب آیا سا یہ سارا ہے اس میں دو مصرے ٹوٹتے ہیں اگر میں نے سچ سے مصرے بابا سے کہہ دوں تو ایک ایک شخص کی تعلیم ہونی چاہیے جب آگے بڑھتی ہے کہ آج اب تعصب کے آج نفرت کے چراغوں کو بجھا کر آج نفرت کے چراغوں کو بجھا کر رکھو کعبہ و کاشی کے جھگڑوں کو مٹا کر کعبہ و کاشی کے جھگڑوں کو مٹا کر رکھو بے سبب دنگوں فسادوں کی طرف بچاؤ ہوش میں آؤ بے سبب کی طرف بچاؤ چاند لینا نہیں چاند کو دینا اس سیشن کے صدر پروفیسر امین اللہ حالی صاحب اور ڈیس پر تشریف فرما تمام دانشور ناقد بے شک یہ سیشن بہت ادبی سیشن تھا اور جتنے ناقد مشہور ادیب اس ڈیس پر تشریف فرما ہیں ان کی باتوں کو سننے کے لیے اور ان کے مقالے کو سے فائدہ اٹھانے کے لیے کم سے کم آدھے دن کی تو ضرورت ضرور ہے لیکن ہم لوگوں نے جو یہ پروگرام بنایا تھا تو آج ایک دن میں ہم لوگ تین سیشن رکھا ہے اس کے علاوہ پھر غالب نئی دلی میں ان کا ڈرامہ پیش کیا جائے گا وہ ٹام آلٹر گروپ کے ذریعہ پھر اس کے بعد شام غزل ہے جو پی ناز حسانی اپنا اب یہ پیش کریں گے غزل پیش کریں گے لیکن آپ سب کی آمد اور آپ سب کی تشریف آوری اور سب لوگوں کی موجودگی ہمیں اردو کی محبت کے لیے بیدار کرنے کے لیے کافی ہے آپ
सभी को जमा करना, आप सभी शोरा कराम को, शायरात को, इसको गजल गोई के लिए, ड्रामा के लिए वक्त देना, एक हमारा मकसद, एक शेर के मेरा मकसद हंगामा बर्पा करना नहीं है, लेकिन हमारा इस मकसद हंगामा बर्पा करना है, उर्दू के लिए हंगामा बर्पा करना है, एक माहौल बनाना है। हमारे पास ऐसे दानिश्वर हैं, अबू बकर रिजी से लेकर अली मुल्ला हाली तक हम लोगों ने सुना, सभी दानिश्वर हैं और सभी नाकदाना नजर रखते हैं, और अहम शख्सियत बिहार की अजीम अदबी शख्सियत पर इनको अपना, इन्होंने अपना मकाला मुख्तसर में इख्तसार में पेश किया। हम इन सब को सिर्फ इसी महीने अप्रैल में भाषा संगम में तमाम लोगों के सामने लाएंगे। आपने कहा, मशवरा दिया कि से रोजा होना चाहिए, तो फिर आगे साल से बात हुई गई है कि इंशाल्लाह जश्न उर्दू और इसके अलावा आलमी कॉन्फ्रेंस और दूसरी कॉन्फ्रेंस हुआ करेंगे, जिसमें अली मुल्ला हाली साहब को बतौर खास हम लोग एक घंटा वक्त दे करके सभी को सुनेंगे। दूसरी बात कि इन्होंने कहा कि ठीक है, नाकिद की नजर होती है और वो बड़ी इससे देखता है, मगर दोनों पहलू, मनफी और मुस्बत पहलू भी है कि किसी को सिर्फ दुर्गंध का एहसास होता है और किसी को उसकी एक छोटी सी खूबसूरती का एहसास होता है। हमको, हमें तमाम उर्दू वालों से सिर्फ खुशबू ही खुशबू का एहसास होता है, किसी तहफुन का एहसास नहीं होता है। अब इसके बाद आप कहाँ गए, ये नहीं, हम बस ये माहौल बनाना है पूरे बिहार में, आप सभी के तआवुन से, आप हमारे तमाम उर्दू डायरेक्टरेट के स्टाफ के तआवुन से, हर जिला में कलेक्टर बैठ रहे हैं मुशायरे में, एसपी साहब शायरी सुना रहे हैं, और उर्दू वाले बच्चे वहां पर तकरीर करके उनके हाथों से रकम, अनामी रकम हासिल कर रहे हैं। तो ये माहौल बना है, इसको बनाए रखना है, इसको बढ़ाए रखना है, एक हंगामा, एक सूरत बदलने की कोशिश है कि हम सब इसके साथ साथ जिस इदारे को जो जौन सा काम करना है वो सब अपनी अपनी जिम्मेदारी निभाएं। पढ़ाने वाले उस्तादा कराम, सबसे जरूरी और बुनियादी चीज तो वहीं से है कि वो अपने फर्ज को पूरा करें। हम अपने, हम पढ़ाने वाले हैं, हमारे बच्चे हैं, हम अपने बच्चे को तो स्कूल भेजें और तालीम के लिए कोशिश करें, इंशाल्लाह कामयाबी मिलेगी और हम लोग का जो मकसद है वो उस मकसद में हम लोग कामयाब होंगे। बहुत बहुत शुक्रिया।